इस वक्त मैं इमरान खान साहब के साथ मौजूद हूँ। पाकिस्तान के सबसे बड़े फौजी एजाज करतारपुर की राहदारियों में आगाज है सबसे पहले 0 पॉइंट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ उस परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। आज एक तारीखी जुमला अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के मुंह से निकला, जिसने कोई शक नहीं भरपूर तरीके से लानत भेजी है जो बाइडन की इंतजामिया के ऊपर, उनके हालिया इक़दामात के ऊपर। ना सिर्फ लानत भेजी है बल्कि तालिबान को एक बहुत बड़े एजाज से भी नवाजा है। दुनिया की सुपर पावर, सो कॉल्ड सुपर पावर का साबिक सदर तालिबान की मदा में, उनकी ताकत में, उनकी तहनीत के हवाले से जो जुमलों का इस्तेमाल कर रहा है ना, इस वीडियो का क्रक्स ये है। ये तो है एक टॉपिक। दूसरा ये टॉपिक ये है कि अमेरिका के जितने भी अरमान थे ना, आज ईरान ने एक बार फिर धो डाले। मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि 2 अहम तरीन मुलाकातें हो रही हैं। एक तो इराकी वजीर आजम तेहरान के अंदर मौजूद है, दूसरा IAEA के सरबराह राफेल ग्रोसी उधर मौजूद हैं। तालिबान से दोबारा मॉनिटरिंग एक्सेस, वीडियो मॉनिटरिंग एक्सेस लेने के हवाले से कि वियना के अभी तक जो मुज़ाकरात है वो तो चल रहे हैं, लेकिन जून से जो मामला फ्रीज हुआ, प्लीज़ हमें अपने जौहरी तनसीबात के हवाले से मजीद एक्सेस दे दें। वहाँ ईरान ने जो इस बार अपने सख्त स्टांस के अंदर जो मौक़िफ़ अपनाया ना, वो अमेरिका को शायद उसकी उम्मीद ही नहीं थी कि इब्राहिम रईसी जैसा सख्त गिर सदर आके कोई इतनी लचक दिखा देगा। वो क्या लचक है वो बताना। और इस मौके पर पैरेलल एक और गेम प्लान की है जी इसराइली वजीर दिफा ने ईरान से मुतल्लिक। उन्हें ईरान की एक एयर बेस से मुतल्लिक इल्ज़ाम यह लगाया जी कि उस एयर बेस पर दुनिया के 4 ममालिक के जंगजू हैं, वो आके बाकायदा ट्रेंड होते हैं जी। और ना सिर्फ ट्रेंड होते हैं बल्कि उन ममालिक में अमेरिका और इसराइल के जो खिलाफ जितनी भी कार्रवाइयाँ ना, वो ईरान के ट्रेंड वो जंगजू ईरानी मुल्क में ट्रेंड होके वो करते हैं। ये तमाम डिटेल्स है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, विद तमाम रेफरेंसेस के साथ मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ। और मेरी हर खबर रेफरेंसेस के साथ थी, तो इसलिए आप इसको बहुत अच्छे से क्रॉस चेक भी कर लेते हैं। डिटेल में जाने से पहले अगर चैनल पहली बार देख रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर दें, और सब्सक्राइब के लिए ये सिर्फ बटन है, इसको दबाना है और बेल आइकन दबा देंगे तो आने वाले वक्त में भी वीडियोस आप तक पहुँचती रहेंगी। तो सबसे पहले मैं इसराइल से स्टार्ट कर लेता हूँ, फिर मैं आता हूँ कि इस तरह की प्लानिंग सारी गई है जी। इसराइल के वजीर दिफा साहब हैं जी, उनका नाम है बेनी गांस। उन्होंने हारेट्स एक न्यूज़पेपर है उसको इंटरव्यू दिया और फिर मीडिया से गुफ्तगू की। कोट अन कोट करते हैं जी, उन्होंने ईरान पे एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम लगाया। उस इल्ज़ाम की रूह से ईरानी काशांस एयर बेस इज़ बीइंग यूज्ड टू ट्रेन टेररिस्ट फ्रॉम यमन, इराक, सीरिया and Lebanon to operate Iranian made drones in order to carry out regional attacks। मैं ट्रांसलेशन भी कर देता हूँ। उन्होंने कहा जो ईरान के अंदर जो काशान एयर बेस है ना, वहाँ इराक के जंगजू, सीरिया के जंगजू, लबनान के जंगजू और यमन के जंगजू ट्रेनिंग लेते हैं। और बड़े नक्शों के साथ उन्होंने, अब देखेंगे नक्शे, बड़े नक्शों के साथ, सेटेलाइट के नक्शों के साथ उन्होंने ईरान को पूरा घेरने की कोशिश की है कि तुम जौहरी मुआहदे पे तुम्हें जाने नहीं देना, तुम्हारी बर्दाश्त देखनी है, तुम्हारा सब्र देखना है, तुम्हें जौहरी मुआहदे पे जाने दें, तुम्हें एक और महाज पे लाके खड़ा करेंगे दुनिया की ताकतों को तुम्हारे सामने लाके। इसके अलावा और कोई प्लानिंग नहीं है। अच्छा जी, उन्होंने नक्शों के साथ बताया कि किस तरह किस जगह पर ट्रेनिंग हो रही है, सेटेलाइट के नक्शों के साथ। और इस इल्ज़ाम का जवाब ईरान ने कहा है कि फिर बेपर की उड़ाई जा रही है। इस बयान की रोशनी में जो अल उमर ऑयल रिफाइनरी है सीरिया की, वहाँ अमरीकी फौजियों पर जो हमले हो रहे हैं, जिस ड्रोन के साथ हमले हो रहे हैं और जिस ड्रोन टेक्नोलॉजी के साथ हमले हो रहे हैं, जहाँ सीरियन वो लड़ रहे हैं, वो दरअसल ईरान के अंदर ट्रेनिंग करके गए हैं। इस बयान की रोशनी में यमन से जो मुसलसल ड्रोन अटैक्स सऊदी अरब में हो रहे हैं और अमरीकी फौजियों पर हो रहे हैं, सऊदी एयर बेसिस पे हो रहे हैं, विच इज कहते हैं ना ऑक्युपाइड बाय अमेरिकन फोर्सेस,
ان سب کے پیچھے ایران موجود ہے. یہ اسرائیل کا وزیر دفاع کہہ رہا ہے. یہی نہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ عراق میں امریکی الاسد ایئر بیس سے لے کے ایئرپورٹ کی سراؤنڈنگ میں جتنی بھی ڈپلائمنٹس امریکہ کی ہیں، وہاں جتنے بھی ڈرون حملے ہو رہے ہیں، جو آپ کو پتہ ہے 1 سال سے بہت زیادہ ہو گئے، قاسم سلیمانی کے بعد سے تو خیر بہت ہی زیادہ ہوئے ہیں، ان تمام کے پیچھے ایرانی ڈرون ٹیکنالوجی، ایرانی ٹرینڈ جنگجو وہ یہ کر رہے ہیں. اچھا، اسی طرح لبنان سے متعلق انہوں نے کہا کیونکہ لبنان میں حزب اللہ کی ٹریننگ وہ کر رہے ہیں جی، اور ساتھ ساتھ حزب اللہ کے کو جو فیول ہے نا، اس کی سپلائی بھی ایران کی جانب سے ہو رہی ہے، جس کی بنا پہ حزب اللہ اتنا طاقتور ہے کہ وہ اسرائیل کی آنکھوں پہ آنکھیں ڈال کے چیک کرتا جی. یہ میں نے آپ کو خبر دی. دوسری خبر یہ دی، اور آخر میں آپ کو بتاؤں گا ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا ترہ اور اعزاز دیا طالبان حکومت کو. یہ میں نے آپ کو بتانا ہے کتنا مضبوط کر دیا ان کے اس جملے نے، کتنا مضبوط کر دیا ہے. یہ اس ویڈیو کا کریکشن. تو دوسری چیز ہے جی، IAEA کے سربراہ جی وہ اس وقت موجود ہیں جی، اور ان سربراہ رافیل گروسی وہ کل سے ادھر موجود تھے، اور رافیل گروسی نے ابھی ایک سٹیٹمنٹ دی ہے کہ ویانا میں گفتگو جاری رکھنے پر ایران کے ساتھ اتفاق ہوا. وہ گفتگو جو جون کے مہینے سے فریز ہوئی تھی، گاہے بگاہے سائیڈ لائنز پر گفتگو ہو رہی تھی، دنیا کے وہ تمام یورپی ممالک اور امریکہ ایز اے آبزرور اس گفتگو کے اندر موجود تھا. اور اس گفتگو کے بعد ایران نے یہ کہا تھا کہ اب فائنل سٹیج آ گئی کہ جسٹ فیصلہ اور ڈیسیژن کیا جائے، ہمارے اوپر سے پابندیاں ہٹا لی جائیں. لیکن جون سے معاملہ بالکل فریز کر دیا گیا، دنیا کی تمام طاقتوں کا فوکس ہو گیا افغانستان کے اوپر. اور ایران نے اسی دوران IAEA یعنی یونائٹڈ نیشنز کی یہ ہے ایٹمی معاملات کو جس نے آبزرو کر کے رکھنا ہے، اس کو کہا کہ بس اب آپ مانیٹرنگ نہیں کریں گے کیونکہ آپ کسی نتیجے پہ ہی نہیں پہنچ رہے کوئی رپورٹ مثبت آگے دے کے. تو انہوں نے کہا ایران نے کہہ دیا ہے کہ 3 ایکسٹینشن کے بعد اب 4تھی ایکسٹینشن بھی دیتے ہیں. دوبارہ سے ایران کی جوہری تنصیبات کی IAEA کو مانیٹرنگ کی اجازت مل گئی ہے، جو امریکہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کسی اور سینکشنز کی طرف منہ دینے کے لیے کہ ایران اب نہیں مانے گا. تو ابراہیم رئیسی نے ایک راست موقع اور یہ آخری موقع دیا ہے. اور اس کے ساتھ ہی IAEA کے جو سربراہ ہیں رافیل گروسی، انہوں نے کہا کہ ویانا میں ایک گفتگو ہوگی اور ایران نے مانیٹرنگ کی ایک بار پھر سے تاریخ کی توسیع کر دی ہے. اب سیٹلائٹ کیمراز کے ساتھ اور آن گراؤنڈ کیمراز کے ساتھ ایران کے جوہری تنصیبات، سینٹریفیوجز کی تعداد، یورینیم کی افزودگی دوبارہ سے IAEA کی مانیٹرنگ میں آ گئی ایک سرٹن ڈیٹ تک. تو یہ وہ خبر تھی جسے متعلق کرتا کہ امریکہ کو باندھ کے مارا. جی اب آپ کدھر جائیں گے؟ ایک چیز اب آ جاتا ٹاپ سٹوری کے اوپر، اور وہ ٹاپ سٹوری ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی. ڈونلڈ ٹرمپ نے تنزیہ نہیں لیکن حقیقت پسندانہ انداز میں یہ کہا ہے. امریکی صدر امارات اسلامی اردو اس کو کوڈ کر رہا ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں کہ اس وقت امارات اسلامی کی حکومت دفاعی لحاظ سے خطے کی سب سے مضبوط حکومت ہے. طالبان کی حکومت دفاعی لحاظ سے اس پورے خطے کی، ایشیا لے لیں، یورپ لے لیں، کچھ بھی لے لیں، برصغیر لے لیں، کہا ہے سب سے مضبوط دفاع ہے اس وقت امارات اسلامی کا. وجہ کیا بتاتے ہیں جی؟ انہیں کہا کیونکہ $85 بلین کا امریکی اسلحہ، گولہ بارود اور ہتھیار طالبان کے پاس موجود ہے. اور $85 بلین کی اتنی خطیر رقم کا جدید اسٹیٹ آف دی آرٹ اسلحہ، جس میں ٹرکس، جس میں ٹینکس، جس میں ہمبیز، جس میں ہیلی کاپٹر، جس میں جہاز، جس میں گن، بندوقیں، اسلحہ، ڈرون، پتہ نہیں کیا کیا چیزیں شامل ہیں. انہوں نے کہا یہ وہ تمام چیزیں ہیں جس کی بنا پر طالبان دنیا کا خطے کا سب سے مضبوط دفاع اپنے پاس رکھتے ہیں. یوں جواب دیا ڈونلڈ ٹرمپ نے، اور اس کو آپ ایک بھرپور طریقے سے جو بائیڈن کے لیے لعنت نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے؟ نے کہا صرف اور صرف جو بائیڈن کی مس پلاننگ کی وجہ سے آخری وقت میں اس نے امریکی تمام پلاننگ کو سبوتاژ کیا، جس کی بنا پر جو بائیڈن کی وجہ سے آج طالبان اتنے مضبوط ہو گئے. اگر ٹائملی شاٹ کھیلتے تو شاید یہ تمام ذخیرہ اسلحے کا امریکہ میں آ سکتا تھا. یہ وہ اپڈیٹس تھی میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کروں، اور وقت کی ضرورت تھی کہ اپڈیٹس آپ تک پہنچنا بہت ضروری تھی. ویڈیو اچھی لگی تو شیئر کر لیں، چینل پہلی بار دیکھ رہے تو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن دبا دیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.